اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم رب الشہداء والصالحین، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، سیدنا و نبینا ابی القاسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین بر محمد و آل محمد صلوات۔ حمد و ثنا خدائے لم یزل کی جو کائنات کا رب ہے، اور ہمارا سلام ہو حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذات اقدس پر کہ وہ محمد کہ جن کے دم سے عرب کی بد تہذیب قوم دنیا کی تہذیب یافتہ قوم بن گئی، اور ہمارا سلام ہو حضرت آدم سے لے کر خاتم النبیین اور ان سے لے کر آخری امام تک، ان تمام انبیاء، تمام رسولوں اور تمام آئمہ کی ذات اقدس پر کہ جنہوں نے اپنی تمام تر زندگی دین مبین کی ترویج کے لیے وقف کر دی۔ اور ہمارا سلام حضرت امام حسین علیہ السلام کی ذات اقدس پر کہ وہ محمد، وہ حسین کہ جس نے کربلا کے میدان میں اپنی جان، اپنے مال اور اپنے اہل و عیال کی قربانی دے کر آخری سانسیں لیتے ہوئے دین کو دوام بخشا۔ اور سلام ہو آپ جیسے محبان اہل بیت پر جو آج کے اس پرفتن دور میں کہ جب دشمن کی تمام تر سازشیں اس قوم کے جوانوں کی طرف مرکوز ہیں، دشمنوں کی سازشوں کا سب سے بڑا نشانہ اس قوم کے جوان ہیں، کیونکہ کسی بھی قوم کے اندر تین قسم کے افراد ہوا کرتے ہیں، توجہ فرمائیے گا، کسی بھی قوم کے اندر تین طبقات ہوتے ہیں اگر ہم قوم کو تقسیم کریں۔ ایک اس کے اندر بچے ہیں، دوسرا طبقہ جوانوں کا ہے، اور تیسرا طبقہ اس کے بزرگ ہیں یا بوڑھے۔ اب ان تینوں طبقات کا اپنا اپنا کردار ہے کسی بھی قوم کی ترقی کے اندر، کسی بھی قوم کے دیگر معاملات کے اندر۔ ان تینوں طبقات میں سے جو اہم ترین طبقہ ہے وہ نوجوان ہیں، کیونکہ ہم بچوں کی طرف آئیں تو بچوں کے اندر اتنا شعور نہیں، اتنی آگہی نہیں، اور نہ ہی اتنی توانائی ہے کہ وہ کوئی بہت بڑا کردار کسی قوم کی ترقی کے لیے ادا کر سکیں۔ اور اگر ہم اس آخری طبقے کی طرف آئیں جو کہ ہمارے بزرگان ہیں، ہاں یہ قبول کہ ان بزرگان کے پاس زندگی بھر کا تجربہ ہے جو کہ انتہائی اہم ہے، لیکن یہ بھی ایک حقیقت کہ ان کے اندر اتنی توانائی موجود نہیں کہ وہ کسی قوم کے لیے کو بہت بڑا کردار اس انداز میں ادا کر سکیں۔ اور جو آخری طبقہ رہ گیا وہ جوان ہے، جو صاحب شعور بھی ہے اور اس کے اندر توانائی بھی موجود ہے، جو اپنے بزرگان کے تجربات سے استفادہ کر کے اور اپنی توانائیوں کو بروئے کار لا کر کسی بھی قوم کے لیے سب سے اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ اور افسوس کہ آج دشمن کا نشانہ ہمارا یہی طبقہ ہے۔ امام حسین علیہ السلام جو کہ امام انسانیت ہیں، اور ہر وہ صاحب شعور انسان، مسلمان ہونا شرط نہیں، ہر وہ صاحب شعور جس کا ضمیر زندہ ہے اس کا امام امام حسین علیہ السلام ہے۔ آج کا یہ دن یوم حسین، جہاں پر ہم امام حسین علیہ السلام کا ذکر منا رہے ہیں، وہیں پر یہ دن یوم تجدید عہد ہے، بالخصوص ان نوجوانوں کے لیے جو اعلیٰ تعلیمی اداروں کے اندر اپنی تعلیم حاصل کر رہے ہیں کہ جنہوں نے کل، آنے والے کل میں اس قوم کی زمام کو اپنے ہاتھوں میں سنبھالنا ہے، جو اس ملت پاکستان
جو اس مسلم ملت کی قیادت کے لیے کل ایک اہم کردار ادا کریں گے، ان کے لیے سمجھنا ضروری ہے کہ امام حسین علیہ السلام اگر کربلا میں گئے، اور بالخصوص جو ہم نعرہ لگاتے ہیں کہ ہے ہماری درس گاہ کربلا کربلا، تو وہ درس کیا ہے؟ وہ امام حسین علیہ السلام کا وہ کرب و بلا کے اندر جانا بالآخر کیوں؟ تو جب پوچھا جاتا ہے حضرت امام حسین علیہ السلام سے، تو امام فرماتے ہیں کہ میں نکل رہا ہوں، خروج کر رہا ہوں، کیوں؟ تاکہ اپنے نانا کی امت کی اصلاح کر سکوں۔ یہ اہم ترین بات ہے، اور حضرت آدم سے لے کر خاتم النبیین تک کوئی بھی ایک امام، کوئی بھی نبی ایسا نہیں کہ جنہوں نے فقط مسجد کے ایک کونے میں بیٹھ کر عبادت کی ہو اور خدا کو راضی کیا اور خدا کی خوشنودی حاصل کی، کوئی ایسا نبی نہیں ملے گا۔ ہر نبی، ہر امام اور ہر رسول کی زندگی کا ایک اہم ترین حصہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے، اور کربلا ہمیں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا درس دیتا ہے۔ محرم اور سفر دو ایسے مہینے ہیں کہ ان کے جتنے بھی ایام ہیں، یہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا ان کے اندر ذکر ہوتا ہے، اور ہر وہ شخص جو حضرت امام حسین علیہ السلام سے محبت رکھتا ہے وہ محرم اور سفر کے مہینے میں بالخصوص ایک غم کی کیفیت میں ہوتا ہے، اور کائنات کی پوری فضا سوگوار ہوتی ہے۔ لیکن اسی فضا کے اندر ایک صدا ہے جو 1400 سال سے گونج رہی ہے، اور وہ صدا کیا ہے؟ جو میدان کربلا کے اندر حضرت امام حسین علیہ السلام نے بلند کی، حل من ناصر ینصرنا۔ یہ صدا 1400 سال سے آج تک گونج رہی ہے اس فضائے کائنات کے اندر۔ سننے والے کان چاہیے۔ کیا یہ صدا حضرت امام حسین علیہ السلام نے میدان کربلا کے اندر اپنی جان کو بچانے کے لیے بلند کی؟ کیا امام حل من ناصر ینصرنا کوئی ہے جو مجھ حسین کی مدد کرے؟ تو کیا یہ مدد اپنی ذات کے لیے ہے؟ کیا یہ مدد اپنے علی اصغر و علی اکبر کو بچانے کے لیے ہے؟ نہیں برادران عزیز، یہ وہ صدا ہے جو حضرت امام حسین علیہ السلام نے میدان کربلا کے اندر آج سے 1400 سال قبل رہتی دنیا تک تمام مظلوموں کے حق میں اور تمام ظالموں کے خلاف بلند کی۔ آج اگر ہم دنیا کے نقشے پہ نظر دوڑائیں، میں بات کو زیادہ لمبا نہیں کروں گا، میرے بعد معزز علماء بھی موجود ہیں، آج اگر ہم دنیا کے نقشے پہ نظر دوڑائیں، آپ اعلیٰ تعلیمی اداروں کے اندر بہترین ڈگریاں کر رہے ہیں، اور آپ صاحب شعور ہیں، حالات حاضرہ کے ساتھ آپ ان کانٹیکٹ رہتے ہیں، تو دنیا کے نقشے پہ نظر دوڑائیں، کیا آج عالم اسلام کربلا کا منظر پیش نہیں کر رہا؟ کیا آج یمن، بحرین، کیا آج کشمیر، فلسطین، کیا آج دیگر تمام اسلامی ممالک کربلا کا منظر پیش نہیں کر رہے؟ کیا یزید صرف وہ تھا جو کربلا کے اندر، کیا یزید اس کے بعد ختم ہو گیا؟ نہیں، یزید اور یزیدیت ایک کردار کا نام ہے، اور وہ کردار نصر در نصر منتقل ہوتا ہوا آج تک پہنچ چکا ہے۔ پہچاننے کی ضرورت ہے۔ آج دنیا بھر کے اندر مسلمانوں کو ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کربلا جو ایک بہت بڑا پیغام دیتی ہے، وہ اپنے دشمن کی پہچان ہے، وہ اپنے دشمن کی پہچان۔ آج ہمیں
سب سے بڑی چیز جو ریکوائرڈ ہے وہ اپنے دشمن کی پہچان کر لینا، کیونکہ جب تک ہم اپنے دشمن کی پہچان نہیں کریں گے ہم اس کے خلاف کوئی بھی قدم نہیں اٹھا سکتے، ہم اپنی سیفٹی کے لیے کوئی معیار نہیں کر سکتے۔ تو آج عالم اسلام کے اندر نظر دوڑائیں تو آج کا یزید، یزید وقت امریکہ ہے، اور آج کا شمر، شمر وقت اسرائیل ہے، جو پوری دنیا کے اندر اس نے تفریق نہیں کی کون شیعہ کون سنی، اس کے سامنے مسلمان ہے۔ آج کا وہ استعمار، آج کا وہ شیطان، اور آج کا وہ یزید، امریکہ اور اسرائیل عالم اسلام کے اندر تمام اسلامی ممالک کے اندر مسلمانوں کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہا ہے، اور ہم ہیں کہ ہم کبھی اعتراض کرتے ہیں کہ فلاں ہاتھ کھول کے نماز پڑھ رہا ہے، فلاں ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ رہا ہے، فلاں نے یہاں ہاتھ باندھے ہوئے ہیں، فلاں نے یہاں ہاتھ باندھے ہوئے ہیں۔ یہی کرنا چاہتا تھا دشمن۔ ہم کیوں نہیں نقطہ اتحاد کی طرف آتے؟ حسین نقطہ اتحاد ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک نقطہ اتحاد ہے، تمام مسلمان مانتے ہیں۔ اور اگر ہم آج دنیا کے اندر اپنا کھویا ہوا مقام چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ کربلا کی طرف رجوع کریں، کیونکہ کربلا سکھاتی ہے کہ بے شک ہم مظلوم ہوں، ظالم حکمران ہمارے اوپر مسلط کر دیے جائیں اور وہ طاقتور ترین ہوں، ان کی تعداد ہم سے کئی سو گنا زیادہ بھی ہو جائے، تو فتح حق والوں کی ہوا کرتی ہے۔ کربلا سکھاتی ہے، اور آج کی سب سے اہم ترین ضرورت یہ ہے کہ ہم متحد ہو جائیں، اور بالخصوص تعلیمی اداروں کے اندر۔ یہ وہ تعلیمی ادارے ہیں کہ یہاں سے نکلنے والے لوگ ہی ہیں جن سے فقط اور فقط ان سے امید لگائی جا سکتی ہے کہ یہ قوم کو روشن راہوں پہ ڈالنے والے ہیں، اور آج افسوس کہ ہمارے ادارے بھی اس زہر قاتل سے محفوظ نہیں۔ ہمارے اداروں کے اندر، آج اداروں کے اندر شیعہ سنی فساد کی یہ زہر گھولا جا رہا ہے اداروں کی نسوں میں۔ آج علاقائیت کی بنیاد پہ، آج لسانیت کی بنیاد پہ، آج مذہب کی بنیاد پہ، آج سیاست کی بنیاد پہ دشمن ہمارے اداروں کے اندر ان اہم ترین افراد کے درمیان بھی تفرقہ ڈال رہا ہے۔ تو برادران عزیز، آج حسینیت یہ ڈیمانڈ کرتی ہے، حسینیت یہ تقاضا کرتی ہے آپ لوگوں سے، اگر لبیک یا حسین کہتے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرو اور دشمن کے خلاف کھڑے ہو جاؤ، مظلوم کے حامی بن جاؤ، اور مظلوم کا حامی بننے کے لیے طاقتور ہونا ضروری ہے۔ ایک دفعہ صلوات پڑھیے گا سب مل کے۔ اور آخر میں ہم میں سے ہر شخص کی یہ خواہش کہ کاش میں بھی کربلا کے اندر ہوتا، اے امام کاش میں بھی کربلا کے اندر ہوتا تو آپ سے پہلے آپ کی طرف بڑھنے والے ہر تیر کو میں اپنے جسم کے اوپر لے لیتا۔ یہ اس حال میں بیٹھے بھی ہر شخص کی خواہش ہے۔ ایک واقعہ ہے چھوٹا سا، آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں کہ شہید مرتضیٰ مطہری اپنی سچی کہانیوں میں لکھتے ہیں کہ ایک نوجوان تھا جو یہ خواہش کیا کرتا تھا، گریا کرتا تھا ہر نماز کے بعد کہ یا امام اگر میں کربلا میں ہوتا تو میں آپ کی نصرت کے لیے اپنی جان آپ پہ نچھاور کر دیتا، آپ کی طرف ہر آنے والے تیر کو اپنے جسم کے اوپر لیتا، یا امام آپ سے پہلے میں شہید ہوتا۔ تو ایک رات سو جاتا ہے اور خواب کے اندر کیا دیکھتا ہے کہ امام عالی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام ہیں، میدان کربلا ہے، جنگ جاری ہے، اور وہ بھی اسی میدان کے اندر موجود ہے۔ تو کیا دیکھتا ہے کہ امام عالی مقام فرماتے ہیں کہ نماز کا وقت ہے،
میں نماز ادا کرنا چاہتا ہوں، میرے سامنے کچھ جانثار کھڑے ہو جائیں تاکہ میں نماز پڑھ سکوں، تو وہ شخص خود کو حاضر کرتا ہے اور امام کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے تاکہ دشمن کی طرف سے آنے والے ہر تیر کو اپنے جسم پہ لے اور امام نماز ادا کر سکیں۔ امام نماز کی نیت کرتے ہیں، جیسے ہی امام کی نماز شروع ہوتی ہے قوم اشقیا کی طرف سے تیروں کا سلسلہ۔ اب یہ شخص دیکھ رہا ہے کہ دشمن کی طرف سے تیر آ رہا ہے، اب یہ اس کی کوشش ہے کہ میں تیر اپنے جسم پہ لے لوں اور امام تک نہ پہنچے، لیکن کہتے ہیں کہ جیسے ہی تیر میرے قریب آتا ہے تو یکدم میرے اوپر خوف طاری ہو جاتا ہے اور میں امام کے سامنے سے ہٹ جاتا ہوں اور وہ تیر امام کے جسد اطہر میں پیوست ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح کئی ایسے تیر آتے ہیں جو میں اپنی خوف کی بنیاد پر اپنے جسم پر نہیں لیتا بلکہ امام کے جسد اطہر میں پیوست ہو جاتے ہیں اور اس کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ فقط باتیں نہیں، فقط نعرے نہیں، کربلا رسم نہیں، کربلا عزم ہے۔ فقط لبیک یا حسین منہ سے کہہ دینا، فقط اس خواہش کا اظہار کر دینا کہ یا امام میں آپ کے ساتھ کربلا میں ہوتا، یہ کافی نہیں، بلکہ اپنے عمل سے اس چیز کا اظہار کریں۔ یہاں پہ ایک ہمارے محترم، مجھے نام تو نہیں اس وقت اندازہ، ڈپٹی رجسٹرار رہے ہیں سابق اس یونیورسٹی کے، تو وہ بہت پیاری بات فرما رہے تھے کہ ہمیں ضرورت نہ پڑے کہ ہم بتائیں دنیا کو کہ میں حسینی ہوں، بلکہ ہمارا کردار ایسا ہونا چاہیے کہ ہمارے کردار کے اندر آئمہ کی سیرت کا عکس موجود ہو، ہمارے ہر ہر فعل جو ہے آئمہ کے اسوہ کے مطابق ہونا چاہیے، ہمیں بتانا نہ پڑے کہ میں حسینی ہوں۔ لوگ دور سے آپ چل کے آ رہے ہوں تو لوگ کہیں کہ وہ حسینی آ رہا ہے۔ اور آخر میں، آخری بات کرتے ہوئے میں اجازت چاہوں گا کہ دیکھیں، میں لاکھ خود کو کہوں کہ میں فلاں ادارے کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہوں، میں فلاں شخصیت کو مانتا ہوں، اگر میں جس شخصیت کا نام لوں اس کے کردار پہ عمل ہی نہیں کرتا تو کیا وہ شخصیت یہ آن کرے گی کہ یہ میرا ماننے والا ہے؟ ہمارے کہنے سے نہیں، ہم لبیک یا حسین کہیں، ہم خود کو حسینی کہیں، لیکن ہمارا کردار ایسا ہو کہ جب وقت کے امام جو پردہ غیبت کے اندر موجود ہیں جب ان کا ظہور ہو تو امام نام لے کر پکاریں کہ اے فلاں ابن فلاں، تو نے میرے جد کے اسوہ پہ چل کے میرے ظہور کی زمینہ سازی کی، اے فلاں ابن فلاں میرا ظہور ہو چکا، آؤ اور میرے ہم رکاب بن جاؤ۔ تو خداوند متعال سے دعا گو ہوں کہ خدا ہمیں کربلا کو، حضرت امام حسین علیہ السلام کو اور آئمہ اہل بیت کی ذات اطہر کو حقیقی طور پر سمجھنے اور ان کے اسوہ کو اپنی ذات کے اندر شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔